बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको चीन, ताइवान और अमेरिका के हवाले से एक ख़बरों का सिलसिला आपके सामने रखेंगे कि किस तरह से चीन ताइवान को बार बार वार्न करता रहा, अमेरिका को बार बार वार्न करता रहा, और ये सारी खबरें इसी हफ्ते की हैं। लेकिन न ताइवान बाज आ रहा था, न अमेरिका बाज आ रहा था, और आज अचानक ताइवान के साथ क्या हुआ कि उसका वो तैयारा जो चीन के खिलाफ एक्सरसाइजेस कर रहा था वो अचानक ही गायब हो गया। जी हाँ नाजरीन, अमरीकी तैयारा F-16 जो ताइवान की एयर फोर्स एक्सरसाइजेस में इस्तेमाल कर रही थी वो उड़ता हुआ गायब हो गया। और फिर वो कहाँ से मिला, क्या पता चला कि इसके साथ हुआ क्या था, ये सारी डिटेल्स आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। पहली खबर है रॉयटर्स की। चाइना वार्न्स ऑफ ड्रास्टिक मेजर्स इफ ताइवान प्रोवोक्स ऑन इंडिपेंडेंस। चीन ने ताइवान को खबरदार किया है कि अगर उसने आज़ादी मुहिम को उकसाने की कोशिश की तो उसे खतरनाक नताइज भुगतना होंगे। ताइवान जहां एक जमहूरी हुकूमत है, चीन उसे अपना हिस्सा मानता है और पिछले 2 सालों में ताइवान की खुद मुख्तारी के क्लेम को दबाने के लिए चीन ने डिप्लोमेटिक और मिलिट्री प्रेशर का इस्तेमाल किया है, जिससे ताइवान के लोग बहुत गुस्से में हैं और वाशिंगटन भी काफ़ी परेशान है। ताइवान अफेयर्स ऑफिस के स्पोक्स पर्सन शियागवांग ने मीडिया को बताया कि चीन पीसफुल तरीके से ताइवान के साथ रीयूनिफिकेशन करना चाहता है, यानी उसे वापस चीन का हिस्सा बनाना चाहता है। लेकिन अगर अमेरिका ने या ताइवान ने रेड लाइन को क्रॉस किया तो फिर चीन कोई भी एक्शन लेने को तैयार है। अगर ताइवान की सेपरेटिस्ट फोर्सेस ने लोगों को भड़काने की कोशिश की, लोगों को चीन के खिलाफ उकसाने की कोशिश की, तो फिर चीन कोई भी सख्त फैसला ले सकता है। ताइवान की मेनलैंड अफेयर्स कौंसिल ने चीन से कहा कि आप जल्दी में कोई भी गलत फैसला न लें। हम तमाम मामलात को पुरअमन मुज़ाकरात के जरिए हल करना चाहते हैं और ताइवान नॉट प्रोवोकिंग पॉलिसी पर कायम है, यानी हमारी पूरी कोशिश है कि ताइवान के लोगों को चीन के खिलाफ कोई भी न उकसाए ताकि खित्ते में अमन कायम रहे। इसके अलावा अमेरिका से असलहा लेने और अमेरिका के साथ क्लोज ताल्लुकात बनाने पर जो चीन को एतराज़ है, उस पर ताइवान ने कहा कि हम एक इंडिपेंडेंट नेशन हैं, हम एक इंडिपेंडेंट कंट्री हैं और हम अपनी आज़ादी और जमहूरियत की हिफाजत करना जानते हैं। चीन का मानना है कि अमेरिका की ताइवान में मुदाखलत अमेरिका और चीन को जंग की तरफ धकेल सकती है। अमेरिका की ताइवान में मुदाखलत से वहाँ पर बदअमनी कायम हो सकती है। यूनाइटेड स्टेट्स वन चाइना पॉलिसी को मानता है, वो ताइवान को एक अलग मुल्क नहीं मानता, लेकिन उसके कानून के मुताबिक ताइवान को पूरा हक है कि वो खुद को डिफेंड करे। दूसरी खबर है फ्रांस 24 की। चाइना वार्न्स यूएस विल फेस अनबियरेबल प्राइस ऑन ताइवान। चीन ने अमेरिका को धमकी दी है कि उसे ताइवान वाले मामले पर एक नाकाबिले बर्दाश्त कीमत चुकानी पड़ेगी। सीसीटीवी को इंटरव्यू देते हुए चीन के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी ने कहा कि अमेरिका खुद को जानबूझकर एक खतरनाक सिचुएशन की तरफ धकेल रहा है। अमेरिका ने जो हमारे साथ वादे किए थे कि वो वन चाइना पॉलिसी को मानता है, उसने उन वादों की खिलाफ वर्जी की है। उसने ताइवान को आज़ादी के लिए भड़काने की कोशिश की है, और अगर ताइवान ने यह कोशिश की तो न सिर्फ ताइवान को खतरनाक नताइज भुगतना होंगे बल्कि अमेरिका को भी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। पिछले माह अमेरिकी सदर जो बाइडन के मुंह से स्पीच करते वक्त इंडिपेंडेंट ताइवान का लफ्ज निकला था। बाद में उसने वजाहत की कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, हम अभी भी वन चाइना पॉलिसी को मानते हैं। लेकिन इससे साफ पता चल गया था कि अमेरिकी सदर के जहन में क्या चल रहा है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि पिछले साल चाइना अमेरिका को अपनी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स वेपन्स टेक्नोलॉजी के भी ट्रेलर्स दिखा चुका है, और जब चीन का दिल करता है ताइवान को चारों तरफ से घेर लेता है। पिछले माह भी जब अमेरिकी लॉ मेकर्स ताइवान के दौरे पर आए थे तो चीनी तैयारों ने ताइवान को चारों तरफ से घेर लिया था। उसके बाद से अमेरिका का ताइवान पर प्रेशर था कि चीनी तैयारों के खिलाफ लड़ने के लिए एक्सरसाइजेस करो। रॉयटर्स की खबर है, ताइवान एयरफोर्स स्टेजेस ड्रिल टू इंटरसेप्ट चाइनीज प्लेन्स अमिड टेंशंस। ताइवान एयरफोर्स चीनी तैयारों को रोकने के लिए एक्सरसाइजेस कर रही है। बुध के रोज भी ताइवान के तैयारे फिजाओं में देखे गए और ऐसा लगता था कि एक जंगी माहौल है, एक पूरा वार सिनेरियो बना हुआ था। ताइवान चीन को अपनी कॉम्बैट रेडीनेस बताना चाहता था कि देखो हमारी तैयारी पूरी है। तो नाजरीन, ये सब बड़े अरसे से चल रहा है और ये सब इत्तफाकन नहीं है, ये अमेरिका की सोची समझी साजिश है।
امریکہ کے لیے اس وقت دو بڑے تھریٹس ہیں، ایک روس اور ایک چین۔ روس والے معاملے پر بھی امریکہ نے پوری دنیا کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی اور پوری دنیا نے امریکہ کا ساتھ دیا، لیکن روس اکیلا ان سے قابو نہیں ہو رہا۔ اور پھر چین والے معاملے پر بھی وہ دنیا کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن یورپ اس کا ساتھ نہیں دے رہا۔ ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ امریکہ کو ایک وقت میں دونوں ممالک کے ساتھ کشیدگی نہیں بنانا چاہیے تھی، کیونکہ امریکہ میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ اکیلے چین کا یا اکیلے روس کا مقابلہ کر سکے، اور اگر چین اور روس ایک ہو جاتے ہیں تو پھر امریکہ کیا کرے گا؟ پھر امریکہ بھلے یورپ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے، بھلے G7 کو، آکوس کو، کواد کو، سب کو اپنے ساتھ ملا لے، اگر چین اور روس ایک ہو جاتے ہیں تو وہ دنیا کو اڑا کر رکھ دیں گے۔ چین اور روس کے پاس ہائپر سونک ٹیکنالوجی ہے، اور امریکی اسپیس فورس نے خود کہا ہے کہ ہم اس ٹیکنالوجی میں چین اور روس سے بہت پیچھے ہیں، ہمیں 8-10 سال لگیں گے کہ ہم اس مقام پر پہنچیں جہاں پر چین آج کھڑا ہے۔ اور پھر چین کی الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپنز ٹیکنالوجی کی تو بات ہی نہ کریں، اس کے پاس ڈائریکٹ انرجی ویپنز ہیں، اس کے پاس مائکرو ویو ٹیکنالوجی ہے۔ امریکی ایکسپرٹس نے خود اعتراف کیا ہے کہ جب چین بار بار کہہ رہا ہے کہ ریڈ لائن کراس نہ کرو تو امریکہ کو ریڈ لائن کراس نہیں کرنی چاہیے، جبکہ بائیڈن نے صاف صاف کہہ دیا کہ چین کہتا ہے ریڈ لائن کراس نہ کرو، روس کہتا ہے ریڈ لائن کراس نہ کرو، میں کسی کی ریڈ لائن نہیں مانتا۔ تو امریکی ماہرین نے کہا کہ اگر چین چاہے تو اسے فوج بھیجنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اس کی ایئر فورس کو بھی لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اسے نیوی بھی بھیجنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، وہ ایک جھٹکے میں امریکہ کو تباہ کر سکتا ہے، وہ ایک جھٹکے میں یہ اتنی بڑی جنگ جیت سکتا ہے الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپنز کے ذریعے۔ وہ آپ کو پتھروں کے دور میں پہنچا سکتا ہے، 90% امریکن ایک جھٹکے میں مر جائیں گے۔ اور ہمارا پریزیڈنٹ کیا کرے گا؟ تیسری عالمی جنگ چھڑے گا، جو کہ یقیناً وہ ہارنے والا ہے۔ یہ ساری رپورٹ ڈیٹیل سے ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں، لیکن ابھی مختصراً آپ کو اس لیے بتایا کیونکہ اگلی خبر الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپنز ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہے۔ جب بپن راوت کا طیارہ کریش ہوا تھا، جب اس کا ہیلی کاپٹر کریش ہوا تھا، تو سچ ٹی وی اردو وہ پہلا چینل تھا جس نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے پیچھے چین کا ہاتھ ہے۔ اس کے بعد بھارت سے بھی یہ آوازیں اٹھیں، اس کے بعد پوری دنیا سے یہ آوازیں اٹھی، لیکن سب سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر میزائل فائر نہیں ہوا اور پھر بھی یہ ہیلی کاپٹر کریش ہو گیا ہے تو یہ الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپنز کا استعمال ہوا ہے، کیونکہ اس کا حملہ دکھائی نہیں دیتا، یا ڈائریکٹ انرجی ویپن استعمال ہوئے ہیں۔ پھر بپن راوت کے ہیلی کاپٹر کا پیچھے سے رابطہ بھی منقطع ہو گیا تھا، تو جیمرز بھی چین کے پاس ہی ہیں۔ اور پھر بھارت سے بھی یہ آواز اٹھی تھی کہ جب بھی کوئی چین کے خلاف بولتا ہے اس کا طیارہ اس طرح سے پراسرار طریقے سے کریش کیوں ہو جاتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے تائیوان کے آرمی چیف کے ساتھ بھی یہی کام ہوا ہے۔ اور پھر بھارت کا میڈیا بھی چین کے خلاف بولتا تھا تو اگلے دن بارڈر پر چینی فوجیوں سے بھارتی فوجیوں کو مار پڑتی تھی، کان پکڑوائے جاتے تھے، مزید علاقے قبضہ ہوتے تھے۔ اسی لیے تو ابھی تک مودی ڈائریکٹ چین کا نام نہیں لے سکتا۔ لیکن بپن راوت وہ آدمی تھا جو پچھلے 1 ماہ سے مسلسل کہہ رہا تھا کہ ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ چین ہے۔ تو اب کیا ہوا؟ اب ہم نے شروع پہ آپ کے سامنے ساری خبریں رکھی کہ تائیوان ایکسرسائزز کر رہا تھا چینی طیاروں کو روکنے کے لیے، اور یہ ایکسرسائزز وہ امریکہ کے کہنے پر کر رہا تھا۔ تو اب تائیوان کے اپنے اخبار کی خبر ہے، F-16 جیٹ گوز مسنگ آف ویسٹرن تائیوان، اڑتا ہوا طیارہ ہی غائب ہو گیا۔ سب سے پہلے یہ خبر آئی کہ تائیوان کے طیارے جو ایکسرسائزز کر رہے تھے ان میں سے ایک F-16 غائب ہو گیا ہے، اس کا پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کہاں گیا ہے۔ ناظرین، یہی کام بپن راوت کے ساتھ ہوا تھا، یہی کام ابھینندن کے ساتھ ہوا تھا، اسے پتہ ہی نہیں چلا تھا کہ میں کہاں آ گیا ہوں، پیچھے سے کمیونیکیشن سسٹم جیم ہو گیا تھا۔ ایسا تو پہلے کبھی نہیں ہوا کرتا تھا۔ تائیوان کا ایک F-16 جس کا سیریل نمبر 6650 تھا، وہ اچانک سے اڑتا ہوا غائب ہو گیا۔ ریڈار سکرینز اس کو چیز نہیں کر سک رہی تھی۔ 3:23 تک وہ ریڈار سکرینز پر تھا۔ وہ ساؤدرن تائیوان کی چیائی ایئر بیس سے اڑا تھا روٹین ٹریننگ کے لیے، اور 30 منٹ کے بعد وہ ڈس اپیئر ہو گیا۔ اب یہ پہلی خبر تھی، یہاں تک تائیوان کو کچھ پتہ نہیں تھا کہ وہ طیارہ کہاں گیا۔ دا ٹائمز آف انڈیا نے بھی خبر دی کہ تائیوانز F-16 goes missing, country's air force launching search operation، کہ تائیوان کا F-16 غائب ہو گیا ہے اور تائیوان کی ایئر فورس سرچ آپریشنز کر رہی ہے اس طیارے کو ڈھونڈنے کے لیے۔
اس کے بعد CNN کی خبر آئی، تائیوان سسپینڈز F-16 فلیٹ کمبیٹ ٹریننگ آفٹر جیٹ کریشز انٹو سی، کہ تائیوان نے ایکسرسائزز معطل کر دی ہیں کیونکہ اس کا F-16 طیارہ کریش ہو گیا ہے اور سمندر میں گر گیا ہے۔ تو ناظرین، تائیوان کے یہ طیارے چینی طیاروں کو روکنے کے لیے کمبیٹ ایکسرسائزز کر رہے تھے اور ان کا اپنا طیارہ غائب ہو گیا۔ کتنی دیر سرچ آپریشنز چلتے رہے، پھر جا کر آخر کار وہ طیارہ ملا، اور اب تک کسی کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کریش کیسے ہوا تھا۔ تو یہ بات تو طے ہے کہ جو چین کے ساتھ پنگا لیتا ہے اس کا طیارہ اسی طرح سے کریش ہوتا ہے اور پتہ ہی نہیں چلتا کہ کس طرح سے ہوا تھا۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔